अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, मज़े में होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि आप खुद को नेगेटिविटी से कैसे बचाएँ। हमें दूसरे लोगों की नेगेटिविटी तो बहुत आसानी के साथ नज़र आ जाती है और हम मेंशन भी करते हैं कि फ़लाँ की ये सोच बड़ी नेगेटिव है, फ़लाँ का ये अमल बड़ा नेगेटिव है। लेकिन हम अपनी नेगेटिविटी को पहचानने में कई दफ़ा गलती कर जाते हैं। तो हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है जिसकी वजह से हम कांस्टेंट लेवल पर पॉजिटिव रह सकते हैं, अपनी मेंटल हेल्थ की हिफाजत कर सकते हैं और हमारे जो इर्द-गिर्द रहने वाले लोग होते हैं, उनको भी हमारा सुकून और इत्मीनान नज़र आता है, राइट? तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। हम सबसे पहला जो टिप मैं आप लोगों को दूँगी वो ये है कि आपने गौर करना है कि आपके इर्द-गिर्द अच्छी चीज़ें कौन-सी हो रही हैं, उनको आपने नोटिस करना शुरू करना है कॉन्शियसली कि कौन-सी चीज़ें अच्छी हो रही हैं आपकी लाइफ़ में। आपके आज के दिन में कौन-सी चीज़ें अच्छी हो रही हैं, लम्हे हाल में कौन-सी चीज़ें अच्छी हो रही हैं। यकीन करें 80% अच्छाई है और सिर्फ़ 20% अच्छाई नहीं है, तो बेहतर है कि हम अपनी तवज्जो वो 80% पे मरकूज़ रखें। टिप नंबर 2 ये है कि एक्सप्रेस ग्रैटिट्यूड रेगुलरली, यानी शुक्रगुज़ारी, बाकायदगी के साथ शुक्रगुज़ारी करें। और ये शुक्रगुज़ारी जो है, ये तकिए कलाम के तौर पे नहीं होनी चाहिए। जैसे अक्सर लोग कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है, अल्लाह का बड़ा करम, सुबहान अल्लाह, और 5 मिनट के बाद जो ग़ीबतें, जो बुराइयाँ, जो नेगेटिविटी स्टार्ट होती है उनकी बातों में, और वो होता है कि इनका शुक्रगुज़ारी जो थी वो जेन्युइन नहीं थी। तो आपने जेन्युइन दिल में अल्लाह ताला से बातें कर के अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना है। और जो दिल में आप बातें करते हैं अल्लाह ताला से, वो असल में आपका रवैया अल्लाह ताला की तरफ होता है। तो आपने बाकायदगी से ग्रैटिट्यूड करना है, शुक्रगुज़ारी की आदत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना है। तीसरा टिप मैं आपको दूँगी अपनी नेगेटिविटी को दूर करने के लिए, कि आप हमेशा दूसरों को सच्ची तारीफ़ किया करें दूसरों की। बाकायदगी के साथ आपने दूसरे लोगों की खूबियाँ देखनी हैं, उनको कॉम्प्लीमेंट करने की आदत डालें लोगों को, और वो उसमें हमेशा सच्चाई होनी चाहिए, उसमें झूठ नहीं होना चाहिए, उसमें कोई खुशामद नहीं होनी चाहिए, उसमें चरब ज़बानी नहीं होनी चाहिए, वो जेन्युइन तारीफ़ होनी चाहिए। अपने इर्द-गिर्द जो छोटे-बड़े लोग हैं, उनकी खूबियों पे निगाह रखें और उनकी खूबियों का ज़िक्र किया करें। झूठी तारीफ़ हरगिज़ ना करें, बिल्कुल ना करें। ना अपने किसी बच्चे की झूठी तारीफ़ करें, क्योंकि जब आप झूठी तारीफ़ करते हैं ना, तो इम्प्रूवमेंट का चांस ख़त्म हो जाता है। तो तारीफ़ हमेशा आपने सच्ची करनी है, ताकि वो अपनी उस बात को होल्ड करके रखे। झूठी तारीफ़ से कभी कोई मोटिवेट नहीं होता। झूठी तारीफ़ अगले बंदे को ये तसल्ली देती है कि मेरे अंदर ये ऑलरेडी मौजूद है, इससे ज़्यादा मुझे एफ़र्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो कभी भी किसी की झूठी तारीफ़ आपने नहीं करनी, राइट? नेक्स्ट जो है 4th पॉइंट, नोटिस योर ब्रेथ। आपने आराम से बैठकर 1 या 2 मिनट की ये एक्सरसाइज रोज़ाना करनी है कि ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट। डीप ब्रीदिंग की आपने ये एक्सरसाइज ज़रूर करनी है, और आपने नोटिस करना है कि कैसे ऑक्सीजन आप अपने अंदर लेकर जा रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को आप बाहर निकाल रहे हैं। ये एक्सरसाइज आपको मेंटली बहुत रिलैक्स करती है, आज़मा के देख लें। और जब आप मेंटली रिलैक्स होते हैं तो आपका तवज्जो जो है वो पॉजिटिविटी की तरफ बहुत आसानी से मबज़ूल होती है। नंबर 5 जो है वो 4 से ही थोड़ा सा रिलेटेड है, मेडिटेशन करने की आदत डालें। आराम से 2 मिनट के लिए बैठकर आंखें बंद करके गौर करें कि अल्लाह ताला ने आपको कितनी आसानियाँ दी हैं। इसको मैं मेडिटेशन कहती हूँ कि आपने अपने आप से बात करनी है और आपने ये कहना है कि अल्लाह ताला ने मुझे कौन-कौन सी आसानियाँ दी हैं। सच्चे दिल से अपने आप के साथ बात करनी है, उसको मेडिटेशन कहते हैं। और चाहे आप 2 मिनट की एक्सरसाइज करके देखें, फिर देखें आपके अंदर पॉजिटिविटी का तूफ़ान आता है, राइट? तो 6th पॉइंट जो है वो है बाउंस बैक फ्रॉम चैलेंजेस। अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे चैलेंजेस रखे होते हैं। आए दिन हमें कभी कोई छोटा, कभी कोई बड़ा, और कुछ तो बहुत बड़े-बड़े चैलेंजेस भी आते हैं। जैसे अगर आपके किसी प्यारे की डेथ हो जाती है, अगर आपको फाइनेंशियल लॉस हो जाता है, कोई करीबी साथी आपका दिल बड़ी बुरी तरह से दुखा देता है, आपको धोखा देता है,
آپ جس پہ آپ اعتبار کرتے ہو وہی آپ کی کمر میں خنجر گھونپ دیتا ہے، اس طرح کی باتیں لائف میں ہوتی رہتی ہیں۔ بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ یہ چھوٹی چھوٹی حرکتیں دوسرے لوگ کرتے رہتے ہیں، اس کے بعد آپ نے باؤنس بیک ہونا ہے، آپ نے گرنا نہیں ہے۔ اگر گر جاتے ہیں تو دوبارہ اٹھ کے فوراً کھڑے ہونا ہے، اپنے کپڑے جھاڑنے ہیں اور اپنے سفر پہ رواں دواں ہونا ہے۔ آپ نے اپنی مینٹل ہیلتھ کو تباہ نہیں ہونے دینا۔ چیلنجز آتے ہیں، گزر جاتے ہیں، لیکن جب آپ باؤنس بیک کرتے ہیں تو وہی اصل زندگی ہوتی ہے اور وہی آپ کی پازیٹیوٹی ہوتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 7 ہے ورک ود یور نیگیٹو ایموشنز۔ اپنے ایموشنز پہ غور کریں۔ آپ کو جب خوشی ہوتی ہے تو آپ کو کن باتوں سے خوشی ہوتی ہے؟ کہیں وہ کسی کی تکلیف سے تو آپ نہیں خوش ہو رہے۔ آپ جب غصے میں آتے ہیں تو کن باتوں سے غصے میں آتے ہیں؟ جو غصہ ہے اس کو آپ پازیٹیولی یوز کرتے ہیں یا نیگیٹیولی یوز کرتے ہیں؟ آپ ریئیکٹ کرتے ہیں، یعنی فوراً ریئیکشن آپ کا ہوتا ہے، یا آپ رسپونڈ کرتے ہیں، یا آپ سوچتے ہیں کہ اس بات پہ کیسے میں نے رسپونڈ کرنا ہے؟ ریئیکٹ اور رسپونڈ والی فلسفی پہ آپ نے ضرور غور کرنا ہے۔ اپنے ایموشنز کو چیک کرتے رہیں کہ میں نے کس بات پہ کیسے اظہار کرنا ہے۔ جو اینیملز ہوتے ہیں نا وہ ہمیشہ ریئیکٹ کرتے ہیں، لیکن جو ہیومن بینگز ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، آپ نے رسپونڈ کرنے پر ہمیشہ غور کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور نمبر 8 جو ہے پریکٹس مائنڈ فلنس آف دا باڈی۔ 2 منٹ کی میں یہ درمیان میں آپ کو ایکسرسائزز بھی بتا رہی ہوں۔ 2 منٹ کے لیے آپ نے کہیں پر سکون سے بیٹھ کر اپنی باڈی سے بات کرنی ہے۔ آپ کی باڈی کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ آپ کی باڈی کو ایکسرسائز کی ضرورت ہے، آپ کی باڈی کو گڈ فوڈ کی ضرورت ہے، آپ اپنی باڈی کے ساتھ کیا اچھا کر رہے ہیں؟ آپ کو شاید اچھی اسکن کیئر کی ضرورت ہو، کیا آپ وہ کر رہے ہیں؟ اپنی باڈی سے پوچھا کریں، مجھ سے خوش ہو تم؟ میں تمہارا صحیح طرح سے خیال رکھ رہی ہوں؟ اپنی باڈی سے پوچھیں، اپنی باڈی سے 2 منٹ کے لیے بات ضرور کریں۔ اور اگر آپ کی باڈی آپ کو شکایت لگائے نا کہ آپ نے میرے پیروں کا خیال نہیں رکھا ہوا، میرے بالوں کا خیال نہیں رکھا ہوا، آپ اچھے کپڑے نہیں پہنتے، تو یہ باتیں آپ نے بڑی اچھی طرح سے غور سے سننی ہے۔ آپ کی باڈی آپ کو بتا رہی ہے، اپنے دکھ سکھ آپ سے کر رہی ہے، تو اپنی باڈی کے ساتھ دکھ سکھ کریں اور اپنی باڈی کا دکھ سکھ ضرور بانٹیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی باڈی آپ کو شکایتیں لگاتی ہے تو اس شکایتوں کو غور سے سنیں اور کچھ کریں۔ ٹپ نمبر 9 جو ہے اپنے ساتھ ڈسکس کریں کہ آپ کے اندر ایک بہتر پرسنالٹی بننے کے لیے کیا آپ کو کرنا چاہیے۔ اپنا بہتر ورژن آپ نے بننا ہے، اس بہتر ورژن کے لیے آپ کھوج کریں، اپنے آپ سے پوچھیں کہ کیا وجہ ہے، میں اپنے آپ کو کیسے بہتر بنا سکتی ہوں۔ ہو سکتا ہے آپ کو کوئی بک پڑھنے کی ضرورت ہے، ہو سکتا ہے آپ کو ایکسرسائز کرنے کی ضرورت ہے، ہو سکتا ہے آپ کو کچھ اپنے پیاروں کو زیادہ ٹائم دینے کی ضرورت ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنی ہیلتھ کیئر کے بارے میں زیادہ بہتر طریقے سے سوچنا چاہیے۔ آپ نے واک سٹارٹ کرنی ہے، آپ نے اپنا کوئی ٹارگٹ لائف کا ہے وہ آپ نے اچیو کرنا ہے، آپ نے اس کو سٹارٹ کرنا ہے۔ اگر آپ نے کوئی ایگزام دینا ہے تو آپ نے اس کے لیے اسٹڈی کرنا سٹارٹ کرنی ہے۔ بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں، ان کو لکھنا شروع کر دیں کہ میں اپنے آپ کو ایک بہتر ورژن کیسے بنا سکتی ہوں۔ یہ سوچیں سب سے پہلے آپ کا ریلیشن آپ کی اپنی ذات کے ساتھ کیسا ہے، وہ ریلیشن شپ آپ کیسے امپروو کر سکتے ہیں۔ باقی ریلیشن شپ جو ہے نا، ریلیشن شپس وہ امپروو کرنے کے لیے بہت سارے لوگ آپ کو ریمائنڈ کرواتے رہتے ہیں اور بتاتے بھی رہتے ہیں، لیکن آپ نے یہ سوچنا ہے کہ میں نے اپنی باؤنڈریز کیسے سیٹ کرنی ہے، کتنی باؤنڈری بڑھانی ہے، کتنی باؤنڈری کم کرنی ہے۔ جب آپ اپنی باؤنڈریز کا خیال کرتے ہیں نا تو آپ آٹومیٹکلی دوسروں کی باؤنڈریز کا بھی خیال کرتے ہیں۔ تو بی اے کائنڈ اینڈ ہمبل پرسن ٹورڈ یور سیلف ایز ویل۔ تو اپنا بھی خیال کرنا ہے، دوسروں کا بھی خیال کرنا ہے۔ تو ساتھیوں، میں امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ یہ 9 ٹپس جو میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ آپ کی زندگی میں بہت پازیٹیو چینجز لے کر آئیں گے اور آپ کو آسانیاں ملیں گی ان سے۔ جو ہماری پرسنالٹی ہوتی ہے نا اس کی مثال گھر کی طرح ہوتی ہے، جیسے گھر کو روزانہ صاف ستھرا رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے نا، پھر آپ کئی دفعہ بہت زیادہ ایکسٹرا ڈیپ کلیننگ بھی کرتے ہیں، تو بالکل اسی طرح ہمیں ہماری پرسنالٹی کو بھی روزانہ چیک کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں اپنی نیگیٹیوٹی کو ختم کرنے کے لیے روزانہ جھاڑ جھنکار اپنی خود کرنی پڑتی ہے۔ ایمانداری سے کسی اور سے مشورہ نہیں کریں، آپ کو خود سب سے زیادہ اپنی نیچر کا پتہ ہے، اپنی طبیعت کا پتہ ہے۔ اپنے آپ سے بات کریں، اپنی اصلاح پر توجہ دیں۔
تو ساتھیوں امید کرتی ہوں یہ ٹپس آپ کو اچھے لگے ہوں گے. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف بیکاز یو آر پریشیس.